حضرت محترم شہیدان کربلا کے حوالے سے کچھ شعر آپ تمام حضرات کے حوالے سماعت کریں۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھے، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مطلع آپ کے حوالے سماعت کریں۔ حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، آدھا حسن حسین ہے آدھا لیے ہوئے، آدھا حسن حسین ہے آدھا لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، آدھا حسن حسین ہے آدھا لیے ہوئے۔ اور حضرات محترم، یہ بھی شعر آپ کے حوالے سماعت کریں کہ غورِ ہرا میں علم کا روشن ہوا چرا، غورِ ہرا میں علم کا روشن ہوا چرا، غورِ ہرا میں علم کا روشن ہوا چراغ، غارِ ہرا میں علم کا روشن ہوا چراغ، نکلے حضور سورہ اقرأ لیے ہوئے، نکلے حضور سورہ اقرأ لیے ہوئے، حسن رسول پاک کا نقشہ لیے ہوئے، آدھا حسن حسین ہے آدھا لیے ہوئے۔ اور حضرت محترم، کربلا کے حوالے ایک شعر سماعت کریں کہ آپاس کربلا میں یہی کہہ کے سو گئے، عباس کربلا میں یہی کہہ کے سو گئے، عباس کربلا عباس کربلا میں یہی کہہ کے سو گئے، عباس کربلا میں یہی کہہ کے سو گئے، عباس کربلا میں یہی کہہ کے سو گئے، اٹھوں گا میں حسین کا جھنڈا لیے ہوئے، اٹھوں گا میں حسین کا جھنڈا لیے ہوئے،
उसने रसूल पाक का नक्शा लिए हुए आधा हसन हुसैन है आधा लिए हुए कि दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा जी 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 कि दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा के दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा दरबार मुस्तफा है दरबार मुस्तफा आते हैं बादशाह यहाँ कासा लिए हुए आते हैं बादशाह यहाँ कासा लिए हुए कि दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा दरबार मुस्तफा है ये दरबार मुस्तफा आते हैं बादशाह यहाँ कासा लिए हुए आते हैं बादशाह यहाँ कासा लिए हुए।